दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान में सनअतों के क़याम के हवाले से चीन के सरमायाकारों के लिए ज़मीनी राब्ते से मुतल्लिक़ मसाइल के हल और बुनियादी ज़रूरतों की फ़राहमी समेत हर मुमकिन सूरत फ़राहम करने की हिदायत की है। वज़ीर-ए-आज़म के कायम करदा कारकर्दगी जांचने के यूनिट ने सिटीज़न पोर्टल पर द्रोह गोई में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ की गई कार्रवाई से मुतालिक रिपोर्ट पेश की है। सदर और वज़ीर-ए-आज़म ने बच्चों के आलमी दिन के मौके पर उनके तहफ़्फ़ुज़ और हकूक़ यकीनी बनाने के अज़्म का इयादा किया है। वज़ीर इत्तलाआत ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत मौसमियाती तब्दीली के मसले से निपटने के लिए 10 अरब पौधे लगाने का मंसूबा मुकम्मल करने के लिए पुरअज़्म है। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में ज़िला कुलगाम में आज काबिज़ फ़ौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान एक और कश्मीरी नौजवान को शहीद कर दिया। भारत में किसानों की तंजीमों ने तीनों मतनाज़े ज़रई क़वानीन की मनसूखी की पार्लियामेंट से मंजूरी तक एहतजाज जारी रखने का फ़ैसला किया है। ढाका में दूसरे T20 क्रिकेट मैच में बांग्लादेश ने पाकिस्तान को जीत के लिए 109 रन का हदफ दिया है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुतल्लिक़ा हुक्काम को हिदायत की है कि चीन के सरमायाकारों को पाकिस्तान में सनअतों के क़याम के लिए ज़मीनी राबते से मुतल्लिक़ मसाइल के हल और बुनियादी ज़रूरतों की फ़राहमी समेत हर मुमकिन सहूलत फ़राहम की जाए। इस्लामाबाद में चीनी ताजिरों के वफ़द की मुलाकात के दौरान उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन न सिर्फ माजी या हाल में एक दूसरे से मुंसलिक हैं बल्कि मुस्तक़बिल की नस्लों के ज़रिए भी मुत्तहिद रहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान में चीनी ताजिरों को तरजीही बुनियादों पर ताउन का यकीन दिलाया। उन्होंने खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स में सरमायाकारी बढ़ाने में गहरी दिलचस्पी लेने पर चीनी सरमायाकारों का शुक्रिया अदा किया। इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म को आगाह किया गया कि चीनी ताजिर ग्लास, सिरेमिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबों में काम शुरू करने को तैयार हैं। चीन की एक मायानाज टेक्नोलॉजी कंपनी पाकिस्तान में मकामी तौर पर मोबाइल की तैयारी का यूनिट और एक तहकीकी और तरक्याती मरकज़ कायम कर रही है। मुलाकात के बाद इजहार ख्याल करते हुए पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर नोंग रोंग ने कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए मज़ीद चीनी ताजिरों की भी हौसला अफजाई की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म के कायम करदा कारकर्दगी जांचने के यूनिट ने सिटीज़न पोर्टल पर द्रोह गोई और धोखादही में मुलव्विस अफसरान के खिलाफ की गई कार्रवाई से मुतालिक रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पेश कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक बेबुनियाद और गैर हकीकी शिकायत के इंदराज के ज़रिए शहरियों के मुतमईन होने की शरह में हेरा फेरी में मुलव्विस अफसरान को मुअत्तल कर दिया गया है। इस ज़िम्न में पंजाब में 45, खैबर पख्तूनख्वा में 10 और सिंध में 3 अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की गई। उधर वज़ीर-ए-आज़म ने सूबाई चीफ सेक्रेटरियों और पुलिस के सरबराहों को हिदायत की है कि अवामी शिकायत के इजाले में कोई कोताही बर्दाश्त न की जाए। उन्होंने कहा कि अवामी शिकायत के हल से मुतल्लिक़ गलत बयानी करने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई में कोई नरमी न बरती जाए। इमरान खान ने कहा कि वो सिटीज़न पोर्टल पर अवामी शिकायत का खुद जायज़ा लेते हैं। बच्चों का आलमी दिन आज इस अज़्म की तजदीद के साथ मनाया जा रहा है कि बच्चों की फलाह बहबूद और इस नस्बुल ऐन के हसूल के लिए बैनुल-अक़वामी इज्तिमाइयत को फ़रोग़ दिया जाएगा। इस साल दिन का मौजू है हर बच्चे के लिए एक बेहतर मुस्तक़बिल। इस मौके पर अपने पैगामात में सदर डॉक्टर आरिफ अलवी और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इयादा किया है। अपने पैगाम में सदर ममलकत ने कहा है कि हुकूमत गुरबत, तशद्दुद और बदसलूकी से हर बच्चे को महफूज रखने के लिए अपने अज़्म पर कारबंद है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा कि हुकूमत ने इस बात को यकीनी बनाने का तहिया कर रखा है कि तरक्की, तालीम, सेहत, वक़ार और सलामती समेत बच्चों के तमाम हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि बच्चों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए हुकूमत ने बच्चों के हकूक़ का कौमी कमीशन और ज़ैनब अलर्ट रिस्पॉन्स एंड रिकवरी एजेंसी कायम की है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बच्चों से मुशक्क़त के ख़ात्मे के लिए बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ के इदारे कायम करने समेत मुख्तलिफ़ क़वानीन भी बनाए जा रहे हैं। वफ़ाक़ी तालीम के वज़ीर शफ़क़त महमूद ने कहा है कि अगले साल इम्तिहानात निज़ामुल औक़ात के मुताबिक होंगे। आज लाहौर में नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स में एक तकरीब में इज़हार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि फ़नून और सकाफ़त को फ़रोग़ देने के लिए मुल्क में मज़ीद आर्ट्स कॉलेज कायम किए जाएंगे। वफ़ाक़ी वज़ीर ने कहा कि मुल्क में आला तालीम के फ़रोग़ के लिए आला तालीमी कमीशन को ख़तीर रकूम फ़राहम की गई हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
اطلاعات و نشریات کے وزیر چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت موسمیاتی تبدیلی کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے 10 ارب پودے لگانے کے منصوبے کی تکمیل کے لیے پرعزم ہے۔ آج جہلم میں شجرکاری کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دوسرے سیاستدانوں کے برعکس وزیر اعظم عمران خان آئندہ انتخابات کا نہیں بلکہ آئندہ نسلوں کا سوچتے ہیں۔ وزیر اطلاعات نے جہلم میں جنگلات کے 10,500 ایکڑ رقبے کی حفاظت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کی دانشمندانہ پالیسیوں کی بدولت زرعی معیشت اور صنعت کو فروغ مل رہا ہے۔ اس موقع پر 25 ایکڑ رقبے پر طلبہ نے 20,000 پودے لگائے۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا ہے کہ رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی کے دوران آئی ٹی کے شعبے کی برآمدات میں 39% کا نمایاں اضافہ ہوا ہے، جو 83 کروڑ ڈالر تک پہنچ گئی ہیں۔ آج ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ گزشتہ سال کے اسی عرصے کے دوران آئی ٹی کی برآمدات کا حجم 59 کروڑ 60 لاکھ ڈالر تھا۔ فاروق حبیب نے کہا کہ صرف گزشتہ ماہ کے دوران آئی ٹی کی برآمدات 19.5 کروڑ ڈالر رہیں اور یہ شرح گزشتہ سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 29% زائد ہے۔ 12 سے 15 سال تک کی عمر کے بچوں کو کورونا وائرس سے بچاؤ کی ویکسین لگانے کا عمل اس ماہ کی 27 تاریخ تک معطل رہے گا۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق یہ فیصلہ خسرہ اور بیلا وائرس کی روک تھام کے لیے جاری ویکسینیشن مہم کے باعث کیا گیا ہے۔ ادھر ملک میں ایک روز کے دوران کورونا وائرس سے 7 افراد جاں بحق ہوئے، جبکہ 319 افراد میں اس وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ گزشتہ روز 39,200 ٹیسٹ کیے گئے، جن کی مثبت رپورٹوں کی شرح 0.81% رہی۔ سابق بھارتی کرکٹر نوجیت سنگھ سدھو بابا گرو نانک دیو جی کے جنم دن کی تقریبات میں شرکت کے لیے آج کرتارپور راہداری پہنچے۔ کرتارپور دربار آمد پر حکام نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے ضلع کلگام میں آج قابض فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوجیوں نے نوجوان کو اشموجی کے علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا۔ بھارت میں کسانوں کی تنظیموں سمیکت کسان مورچہ اور بھارتیہ کسان یونین نے وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے 3 متنازع زرعی قوانین کی منسوخی کے اعلان کا خیر مقدم کرتے ہوئے پارلیمنٹ سے اس اقدام کی منظوری تک اپنی تحریک جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایک بیان میں ان تنظیموں نے کہا ہے کہ کسانوں کا احتجاج صرف 3 کالے قوانین کی منسوخی کے لیے نہیں بلکہ تمام زرعی پیداوار اور سب کسانوں کے لیے امدادی قیمتوں کی قانونی ضمانت کے لیے بھی ہے۔ ادھر جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا ارشد مدنی نے ایک بیان میں تینوں متنازع زرعی قوانین کی منسوخی کے اعلان کا خیر مقدم کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی پر زور دیا ہے کہ وہ اب شہریت کے ترمیمی قانون پر توجہ دیں اور اسے واپس لیں۔ ایران نے خلیج کے پانیوں میں سمگل شدہ ڈیزل سے بھرے ایک غیر ملکی بحری جہاز کو تحویل میں لے لیا ہے۔ ایرانی پاسدارانہ انقلاب کے کمانڈر کرنل احمد ہوجیاں نے کہا ہے کہ اس کارروائی میں 1,50,000 لیٹر سے زائد سمگل شدہ ڈیزل ضبط کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بحری جہاز کے 11 رکنی عملے کو بھی پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لے لیا گیا ہے۔ کرکٹ۔ ڈھاکہ میں پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 3 میچوں کی سیریز کے دوسرے T20 میچ میں پاکستان نے بنگلہ دیش کی طرف سے دیے گئے 109 رنز کے ہدف کے تعاقب میں اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 1.4 اوورز میں 9 رنز بنائے تھے اور اس کا کوئی کھلاڑی آؤٹ نہیں ہوا تھا۔ بنگلہ دیش نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 108 رنز بنائے۔ پاکستان کو سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل ہے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر خشک اور سرد رہے گا، تاہم پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا 22 شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 24 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 30، پشاور 18، کوئٹہ 8، گلگت اور مظفر آباد 19 اور بری 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں، جموں اور بارہ میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے، جبکہ لیہ میں انتہائی سرد اور خشک رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ سری نگر، اننت ناگ، بارہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ، لیہ 2، شوپیاں 11۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے پاکستان میں صنعتوں کے قیام کے حوالے سے چین کے سرمایہ کاروں کے لیے زمینی رابطے سے متعلق مسائل کے حل اور بنیادی ضرورتوں کی فراہمی سمیت ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔
وزیر اعظم کے قائم کردہ کارکردگی جانچنے کے یونٹ نے سٹیزن پورٹل پر دروغ گوئی میں ملوث افسران کے خلاف کی گئی کارروائی سے متعلق رپورٹ پیش کی ہے۔ صدر اور وزیر اعظم نے بچوں کے عالمی دن کے موقع پر ان کے تحفظ اور حقوق یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ موجودہ حکومت موسمیاتی تبدیلی کے مسئلے سے نمٹنے کے لیے 10 ارب پودے لگانے کا منصوبہ مکمل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کے ضلع کلگام میں آج قابض فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ایک اور کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ بھارت میں کسانوں کی تنظیموں نے تینوں متنازع زرعی قوانین کی منسوخی کی پارلیمنٹ سے منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ڈھاکہ میں دوسرے T20 کرکٹ میچ میں بنگلہ دیش نے پاکستان کو جیت کے لیے 109 رنز کا ہدف دیا ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔